दोस्तों, जैसा कि कश्मीर खुद भी पूरी दुनिया में काफ़ी अनोखा और अलग समझा जाता है, बिल्कुल वैसे ही कश्मीर का इतिहास भी अपने आप में काफ़ी अनोखा है। दुनिया के सबसे खूबसूरत इलाकों में से एक ये कश्मीर वजूद में आया कैसे, यहाँ पर इंसानों की आबादी कब से और कैसे बसना शुरू हुई, इसको लेकर भी लगभग सारे ही धर्मों में मतलब कि हिंदू, बौद्ध और इस्लाम में अपने अपने कॉन्सेप्ट पाए जाते हैं। ये चीज़ ऑलरेडी हम अपनी पिछली वीडियो में एक्सप्लेन कर भी चुके हैं, जिसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए से देख सकते हैं। बाकी कश्मीर के पूरे इतिहास में अलग अलग वक्तों पर जितने भी हुक्मरान मतलब कि राजा, महाराजा, सुल्तान या बादशाह पाए गए, जाहिर है उनका ताल्लुक भी हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों से रहा है। दोनों ही धर्मों की बड़ी बड़ी और ताकतवर सल्तनतें भी कायम हुई, जैसा कि लोहारा डायनेस्टी के जो हिंदुओं की एक अहम डायनेस्टी समझी जाती थी और जिसने कश्मीर के ऊपर 1003 से लेकर साल 1320 तक राज किया, मतलब कि लगभग 3 सदियों तक। हर्ष ऑफ कश्मीर या फिर जिस किंग को हर्षदेवा के नाम से भी जाना जाता है और जिसके बारे में ऐतिहासिक किताबों में ये काफ़ी मशहूर है कि उसने बहुत सारे मंदिर तोड़े थे और मंदिरों को तोड़ने की एक मुहिम चलाई थी। उस राजा का ताल्लुक भी दरअसल इसी हुकूमत के साथ था। वैसे इस राजा के ऊपर भी हम एक कंप्लीट वीडियो बना चुके हैं, जिसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए से देख सकते हैं। लोहारा डायनेस्टी के बाद फिर यहाँ पर मुसलमानों का राज शुरू हुआ और शाहमीर सल्तनत कायम हुई, जिसने अगले लगभग 200-250 साल तक लगातार कश्मीर के ऊपर राज किया। और फिर उसके बाद 16वीं सदी में कुछ दशकों के लिए यहाँ पर चक डायनेस्टी कायम हुई और चक राजाओं का भी राज रहा। मगर तब तक वो वक्त आ चुका था कि जब कश्मीर ही नहीं बल्कि पूरे के पूरे हिंदुस्तान का ही फ्यूचर बदलने वाला था, क्योंकि दिल्ली और आगरा जैसे इलाकों में बैठा हुआ एक इंसान बड़ी तेजी के साथ अपना दिमाग चला रहा था। जैसे जैसे उसका दिमाग चल रहा था वैसे वैसे हिंदुस्तान का नक्शा भी बदलता जा रहा था। और अब दिमाग चलाने वाले इस इंसान की नजर उस कश्मीर के ऊपर भी पड़ चुकी थी कि जो सेंट्रल हिंदुस्तान की राजनीति से आमतौर पर इतिहास में अलग थलग रहता आया था। दरअसल दोस्तों, ये इंसान कोई और नहीं बल्कि जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था, कि जो अपने मुगल एम्पायर को काफी हद तक स्टेबल करने के बाद अब उसकी सरहदों को बढ़ाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। बिल्कुल इसी वक्त में ही कश्मीर की जो चक सल्तनत थी उसकी गद्दी पर एंट्री होती है एक नए बादशाह यूसुफ शाह चक की, जिनके बारे में माना जाता है कि वो काफी खूबसूरत और नौजवान इंसान थे। यूसुफ शाह के बारे में किताबों में एक कहानी लिखी गई है कि एक बार यूसुफ शाह चक कहीं घूमता फिर रहा था कि अचानक से उसकी नजर एक लड़की पर पड़ती है जो अपनी ही धुन में कुछ दर्द भरी चीजें गाती जा रही थी। यूसुफ शाह की उस लड़की के ऊपर एक नजर पड़नी थी कि मानो वो उसका दीवाना हो गया। उसके ऊपर उस लड़की का ऐसा जादू चला कि मानो वो अब हर हाल में उससे निकाह करना चाहता था। लड़की का नाम हब्बा खातून बताया गया है और हैरानी की बात ये थी कि ये हब्बा खातून ऑलरेडी एक गरीब किसान की बीवी हुआ करती थी। लेकिन यूसुफ शाह चक के जो कश्मीर का हुक्मरान था वो तो ठान चुका था कि हर हाल में उसको उससे शादी करनी ही है, तो इसीलिए उसने पहले तो उस गरीब किसान से उसको तलाक दिलवाई और उसके बाद शादी कर ली। मगर नई बेगम का कश्मीर में आना था कि फिर ये भी देखा गया कि अब जो यूसुफ शाह चक थे वो हमेशा म्यूजिक, शायरी और आशिकी में ही बिजी रहने लगे। नतीजा ये हुआ कि अभी 1 साल भी नहीं गुजरा था कि इन्हीं चीजों का फायदा उठाकर इनके खिलाफ बगावत हो गई। इनको जान बचाने की खातिर वहां से भागना तक पड़ा और भागकर ये फौरन आगरा पहुंचे, जहां पर इन्होंने मुगल सल्तनत के हुक्मरान अकबर से मदद मांगी। अकबर ने मदद के लिए हामी भी भर दी और उसके बाद यूसुफ शाह चक मुगल आर्मी की मदद से ही एक बार फिर से कश्मीर की तरफ बढ़ना शुरू हो गए। मगर रास्ता में तभी इनकी मुलाकात अपने एक पुराने वजीर मोहम्मद भट्ट के साथ हुई और जिससे मिलकर ही फिर इनका मन बदल गया और इन दोनों ने मिलकर अकबर को ही धोखा देते हुए अपने कुछ पुराने साथियों को लिया और एक बार फिर से कश्मीर के ऊपर कब्जा कर लिया। जैसे ही ये खबर अकबर के पास पहुंची तो इस धोखे की वजह से अकबर का तो मानो खून खौल उठा। उसने सबक सिखाने के लिए 1586 में अपनी मुगल आर्मी को कश्मीर की तरफ रवाना किया, जिसने बड़ी आसानी के साथ यूसुफ शाह को शिकस्त दी और कश्मीर पर कंट्रोल लेते हुए यूसुफ शाह को गिरफ्तार कर लिया गया। हिस्टोरियंस लिखते हैं कि अकबर ने अपने वजीर मान सिंह की सलाह पर ये जो यूसुफ शाह चक थे इनको बिहार की तरफ भेज दिया, जहां पर 1592 में फिर इनकी मौत हो गई थी।
اور 1593 میں مطلب 1 سال کے اندر ہی ان کے بیٹے کی بھی موت ہو گئی تھی، اور اس طرح سے وہ جو چک ڈائنیسٹی ہوا کرتی تھی اس کا قصہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمام ہو گیا تھا، اور ہندوستان کے باقی تمام نارتھ اور سینٹرل علاقوں کی طرح کشمیر کا یہ علاقہ بھی اب مغل امپائر کا حصہ بن گیا تھا۔ بادشاہ اکبر نے کشمیر کو فتح کرنے کے بعد اس کو مغل امپائر کا ایک صوبہ گھوشت کر دیا تھا، جہاں پر باقاعدہ ایک صوبے دار نیوکت کیا جاتا تھا، جو ظاہر ہے مغل بادشاہوں کے انڈر میں رہتے ہوئے اس پورے علاقے کو مینج کیا کرتا تھا۔ خاص بات یہ بھی ہے کہ اگر ہم لوگ بادشاہ اکبر، بادشاہ جہانگیر اور بادشاہ شاہجہاں کے دور پر نظر ڈالیں تو ان تینوں ہی لوگوں کا راج کشمیر کے لیے لگ بھگ ملا جلا رہا، یعنی ان تینوں ہی لوگوں کو کشمیر کافی پسند تھا، اور خاص طور سے جو بادشاہ جہانگیر تھا اس کا تو کشمیر سے ایک الگ ہی ناتا تھا، بلکہ وہی تو اتہاس کا وہ انسان تھا کہ جس نے کشمیر کے بارے میں وہ الفاظ کہے تھے کہ جو اتہاس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے۔ مطلب بادشاہ جہانگیر نے کہا تھا کہ اگر دنیا میں کہیں جنت ہے تو وہ یہی ہے، یہی ہے، یہی ہے۔ مگر اس معاملے میں اگلے یعنی کہ مغلوں کے چھٹے حکمران بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کا معاملہ تھوڑا الگ نظر آتا ہے۔ پہلی حیران کر دینے والی بات تو یہی ہے کہ اپنے لگ بھگ 50 سال کے دور حکومت میں بادشاہ اورنگزیب عالمگیر نے ایتہاسک دستاویزوں کے مطابق کشمیر کا صرف ایک دورہ کیا تھا۔ اس کی مین وجہ یہی بتائی جاتی ہے کہ کیونکہ بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں مغل امپائر اپنے پیک پر پہنچ چکا تھا، حد سے زیادہ بڑا ہو چکا تھا، اور بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کا مین فوکس بھی ساؤتھ انڈیا پر رہا کرتا تھا، جبکہ یہ جو کشمیر ہے یہ سب سے زیادہ نارتھ میں پڑا کرتا تھا۔ تو اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ ساؤتھ کی کیمپین میں گزارنے والے بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کو کشمیر کی طرف جانے میں زیادہ دلچسپی ہی نہیں ہوئی، اور جو ایک دورہ کیا بھی تھا اس کو مغل دستاویزوں میں یا پھر باقی اتہاسکاروں کی کتابوں میں بڑی ہی انٹرسٹنگ وے میں مینشن کیا گیا ہے۔ کئی اتہاسکاروں کے ساتھ ساتھ آر کے پرمو نے بھی اپنی کتاب اے ہسٹری آف مسلم رول ان کشمیر میں یہ مینشن کیا ہے کہ بادشاہ اورنگزیب عالمگیر اپنے پوروجوں سے کشمیر کے معاملے میں الگ ثابت ہوئے۔ بتایا جاتا ہے کہ جب بادشاہ اورنگزیب نے کشمیر کا دورہ کیا تو کشمیر میں 3 چیزوں نے بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کو کافی حیران کیا، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ 3 چیزوں کو دیکھ کر بادشاہ کو فوراً لگا کہ ارے یہ تو غیر اسلامک ہیں، اسلام کے خلاف ہیں، اور ان کے اوپر فوراً ایک بڑا ایکشن لینا چاہیے، جس میں سے پہلی چیز یہ آبزرو کی گئی تھی کہ جو کشمیر کی عورتیں ہیں وہ انتا وستر مطلب کہ انر گورنمنٹس نہیں پہنتی ہیں، اور جن ڈھیلے ڈھالے کپڑوں کا استعمال کیا بھی جاتا ہے مطلب جو اس دور میں وہاں پر چلن میں رہے ہوں گے وہ اسلام کے حساب سے تو بالکل بھی معقول نہیں تھے۔ جبکہ دوسری چیز جو بادشاہ اورنگزیب نے وہاں پر آبزرو کی وہ یہ کہ کشمیر میں افیم کی حد سے زیادہ کھیتی ہوتی تھی، اور اس چیز پر بھی بادشاہ اورنگزیب کا اسٹینڈ کافی کلیئر رہا تھا کہ یہ سوسائٹی اور ہیلتھ دونوں کے لیے خطرناک ہے، تو ظاہر ہے اس پر تو ایکشن لینا ہی تھا۔ جبکہ تیسری چیز کہ جو بادشاہ اورنگزیب کو کشمیر میں ناپسند آئی وہ چیز تھی بھانڈ رنگ منچ۔ دراصل یہ ایک طرح کا تھیٹر تھا، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ناٹک تھا کہ جو گاؤں گاؤں یا الگ الگ علاقوں میں جا کر دکھایا جاتا تھا۔ یہ ناٹک بھی جس طرح سے کیا جاتا تھا یا جن چیزوں کا اس میں استعمال کیا جاتا تھا ان سب کو دیکھ کر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کو لگا کہ یہ بھی پوری طریقے سے غیر اسلامی ہے، اسی لیے بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے اس اکلوتے کشمیری دورے میں ان تینوں ہی چیزوں پر بڑے ایکشن لیے گئے۔ مگر جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ پھر 1707 میں چھٹے اور آخری طاقتور مغل حکمران بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کی ڈیتھ ہو گئی، اور ان کے بعد جتنے بھی مغل حکمران آئے وہ پہلے کے بادشاہوں کی طرح قابل ثابت نہ ہو سکے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ مغل امپائر کی پکڑ سارے ہی علاقوں پر دھیرے دھیرے کمزور پڑنے لگی۔ 1752 میں درانی امپائر کی بنیاد رکھنے والے افغان سردار مطلب کہ احمد شاہ ابدالی نے کشمیر پر اٹیک کر کے اس کو اپنے کنٹرول میں لے لیا، اور اس طرح سے بہت سارے علاقوں کی طرح اب کشمیر بھی مغلوں کے ہاتھ سے نکل گیا۔ افغانوں نے لگ بھگ اگلے 67 سال تک کشمیر کے اوپر راج کیا، اور اس کے بعد کشمیر مہارانا رنجیت سنگھ کے سکھ امپائر کے انڈر میں آ گیا، اور پھر بعد میں جب سکھ امپائر بھی کمزور پڑا اور ایسٹ انڈیا نے زور پکڑا تو ظاہر ہے باقی ہندوستان کے تمام علاقوں کی طرح کشمیر بھی برٹش امپائر کے انڈر میں آ گیا۔ مگر کیونکہ انگریزوں کو کشمیر میں کوئی خاص انٹرسٹ نہیں تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو لگتا تھا کہ یہ کھیتی باڑی کرنے کے لیے یا انڈسٹری وغیرہ لگانے کے لیے یا باقی اس طرح کے فائدے مند کام کرنے کے لیے ایک سوٹیبل جگہ نہیں ہے، تو اسی لیے انگریزوں نے لگ بھگ 75 لاکھ کی ایک بڑی رقم لے کر یہ پورا علاقہ گلاب سنگھ کے ہاتھوں بیچ دیا، جو دراصل ایک راجپوت ڈوگرا فیملی سے تعلق رکھا کرتے تھے۔ اور پھر اس طرح سے لگ بھگ 1846 سے لے کر 1947 تک مطلب جب تک دیش آزاد ہوا یا دیش کا بٹوارا ہوا تھا
تب تک اس پورے علاقے پر، اس کشمیر پر ڈوگرا فیملی کا ہی راج رہا تھا۔ آخر میں جاتے جاتے دوستو، اس پورے مدعے پر اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ باقی ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔